آرام سے آرام سے آگے آگے آؤ بیٹھ سکتے آرام آؤ بیٹھ سکتے کلمہ شہادت لا شریک لہ سوری کرنے والا بڑا کمال یہ بڑے بہادر آدمی کا کام ہے ہر ایک یادیں میری جی یادیں یہی شیئر کر رہے اللہ تمہیں وفرت کرے لیکن میں نے دنیا کا واحد بندہ دیکھا ہے کہ دوسرے کے ساتھ جھگڑ کے اس پہ غصہ کر کے اس کے پاؤں پکڑ لیتا تھا خود ہی یار معاف یہ بہت کم لوگوں میں ہوتا ہے کہ ایک دم سے ریئلائز کر لینا کہ میں نے زیادتی کر دی یا مجھ سے ہو گئی یا مجھے غصہ کیوں آیا غصے اسی لیے بڑے تھے لیکن چونکہ ایموشنل تھے نا فنکار ایموشنل ہوتا ہے جذباتی ہوتا ہے تو ذرا ذرا سی بات سے وہ جذباتی ہو جاتا ہے اس کو غصہ آ جاتا ہے لیکن بڑے لوگ وہ ہوتے ہیں اچھے لوگ ہوتے ہیں جو ریئلائز بھی کر لیتے ہیں فوراً اور دوسروں سے معافی مانگتے ہیں کیونکہ سب سے بڑا میرے نزدیک بڑا آدمی وہ ہے جو چاہے اس کی غلطی ہو یا نہ ہو دوسروں سے معافی معافی مانگنا اللہ سے اس کے حبیب سے سرم اور اس کے بندوں سے اتنا سمجھتا ہوں یہ بہترین ہوگا پہلے تو کسی کا دل نہ دکھاؤ کسی کا زیادتی نہ کرو اور اگر کچھ ہو جائے تو فوراً معافی مانگ لو اور خالد بٹ اللہ کے ان بندوں میں سے رحمت کہ اس کو اگر غصہ بھی آتا تھا تو فوراً معافی مانگ لو بہت کم لوگوں میں نے دیکھا ہے کہ فوراً ریئلائز کرنا کہ میرے سے یہ زیادتی ہو گئی ہے یا اگر دوسرے نے بھی کوئی زیادتی کی ہے تو خود اس کے پاس چلے جانا یار معاف کر دیں یار کوئی گیا تو میں سمجھتا ہوں کہ ہم نے بہت بڑے بندے کو گنوایا ہے فنکار تو وہ تھا ہی بہت سارے کوئی اچھا برا سارے آرٹسٹ تو سارے ہمارے
ہمارے ساتھ کام بے تحاشا کیا اور بہت کام سب نے کیا, ہم نے دل کے بہت اکٹھے ہم نے دن گزارے, راتیں اکٹھی گزاری, دوستی ہمارے اتنی, کھانا پینا. اور بٹ صاحب تو ویسے ہی کشمیر کے بارے مشہور ہے, کھانے کے بڑے شوقین ہوتے ہیں, تو بٹ صاحب تھے ہی, تو بہت سارے کھانے ہم نے کئی بار ان کے گھر پہ اور کئی بار اکٹھے کھانا بیٹھ گیا, ایک ہی کمرے میں آؤٹ ڈور چلے گئے تو اکٹھے ایک ہی کمرے میں گپے لگانے جانا کرنی. ٹھاکر صاحب, ٹھاکر صاحب